बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों। नेपाल में हालात इस वक्त अचानक बदल गए जब हुकूमत ने सोशल मीडिया पर पाबंदी लगाने की कोशिश की। नेपाल इस वक्त बड़े बहरान का शिकार है। वज़ीर आज़म की पेशरमा ओली के इस्तीफ़ा और सोशल मीडिया पर पाबंदी के खिलाफ तलबा एहतजाज ने मुल्क को हिलाकर रख दिया है। पिछले 24 घंटों में हालात मजीद बिगड़ गए और मुश्तइल मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट, सुप्रीम कोर्ट समेत अहम कौमी इदारों पर हमले कर दिए। यहाँ तक कि कुछ रहनुमाओं को अवाम के सामने ही निशाना बनाया गया। इक़्तिदार से हुकूमत के हटने के बाद फौज और तलबा तंजीमों ने अमन कायम करने की अपील की है, लेकिन अवाम का गुस्सा कम नहीं हुआ। भारत ने अभी अपने शहरियों के लिए एडवाइजरी जारी की है कि वो मुहतात रहे, क्योंकि नेपाल में सूरत हाल गैर यकीनी है। नेपाल में हालात इंतहाई खौफनाक हो गए हैं। सोशल मीडिया पर पाबंदी के खिलाफ शुरू हुआ एहतजाज अब मुकम्मल तौर पर हंगामे और खूनरेजी में बदल चुका है। एहतजाजी मुजाहिरों ने न सिर्फ सरकारी इदारों पर हमला किया बल्कि वजीरों, साबिक वज़ीर-ए-आज़म और उनके ख़ानदान तक को तशद्दुद का निशाना बनाया है। सबसे पहले वज़ीर ख़जाना विश्वंत कुमार पाल पर हमला हुआ। लोगों ने उन्हें सड़क पर गिरा कर पीटा और लातों से ज़ख्मी किया जब तक वो अपनी जान बचाने के लिए दरिया में नहीं कूदे। हुजूम इनके पीछा लगा रहा, लेकिन दरिया में कूदने के बाद भी मुजाहिरीन ने उन्हें घेर कर बहुत ज़बरदस्त तरीके से उसे मारा। इसी दौरान नेपाल के 4 मरतबा वज़ीर आज़म रह चुके शेर बहादुर देवहा पर भी हुजूम ने हमला किया। उनके घर में घुसकर आग लगाई गई और उन्हें बुरी तरह जख्मी किया गया। तस्वीर में वो खुद आलूद नजर आते हैं। मुजाहिरीन ने न सिर्फ लीडरों बल्कि उनके खानदान वालों को भी नहीं बख्शा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म जालनाथ किन्नल की अहलिया रही लक्ष्मी पर बेरहमी से हमला किया गया। वो सड़क पर जख्मी हालत में गिर गई, निम मुर्दा हालत में थी। उनकी घर को भी आग लगा दी गई और उन्हें जिंदा जलाने की कोशिश की गई। मुजाहिरीन ने वजीरों की घर में लूट मार की तवानाई के वजीर दीपक कड़का के घर से लाखों रुपए लूटे गए और फिर सड़कों पर नोट उड़ाए गए जैसा ये कोई फिल्मी मंजर हो। इनके घर को भी आग लगा दी गई। सूरत हाल इतनी बिगड़ गई कि पार्लियामेंट हाउस, सुप्रीम कोर्ट, सदर का घर, हत्ता के वज़ीर आज़म का घर और नेपाल के कांग्रेस पार्टी का दफ्तर तक जला दिया गया। नेपाल में हर जगह जगह दुआ और आग के मनाजिर नजर आ रहे हैं। नेपाल के वज़ीर आज़म की पेशरमा ओली ने हालात संभालने के लिए सोशल मीडिया पर पाबंदी खत्म की, लेकिन मुजाहिरे खत्म नहीं हुए। बिल आखिर उन्हें मुस्तफ़ा होना पड़ा। कहा जा रहा है कि वो मुल्क से निकल गए हैं। अब फौज ने कंट्रोल संभाल लिया है। इतलात के मुताबिक फौज के सरबराह ने भी वज़ीर आज़म ओली से कहा कि जब तक वो इस्तीफा नहीं देंगे हालात काबू में नहीं आ सकते हैं। जैसे ही ओली ने इस्तीफा दिया, फौज ने इक़्तिदार संभाल लिया। साबिक वज़ीर आज़म बाबूराम भट्टराई सामने आ गए हैं और उन्होंने तलबा के साथ मिलकर एक अबूरी हुकूमत बनाने की तजवीज़ भी दी है। दूसरी तरफ कई मुजाहिरीन चाहते हैं कि काठमांडू के मेयर बालन शाह को वज़ीर आज़म बनाया जाए और उन्हें टोटल इख्तियारात नेपाल का दिया जाए। ग्राउंड रिपोर्ट्स के मुताबिक पार्लियामेंट की इमारत कल पूरी तरह जल गई। हर तरफ दुआ, राख और टूटी हुई चीजें नजर आती हैं। फौज जगह जगह तैनात है और आम लोगों को वहां रुकने नहीं दिया जा रहा। गाड़ियों की सख्त चेकिंग हो रही है। रिपोर्टर ने बताया कि सिलेंडर धमाके भी हुए। आज सुबह ट्रैफिक सिग्नल्स और स्ट्रीट लाइट जला दी गई, बैरिकेड्स तोड़ दिए गए और अंदर का सामान सारा लूट लिया गया। एक मुकामी शख्स ने बताया कि ये सब वजूहात करप्शन और बदगुमानी का खिलाफ एक पब्लिक का रद्दअमल और रिएक्शन है। आवाम तब्दीली चाहते हैं और चाहते हैं कि हुकूमत अब वाकई आवाम के लिए सोचे और फौरी फैसले करे। लोगों ने बता दिया और कैमरों ने दिखा दिया कि जलाई गई गाड़ियां राख का ढेर बन चुकी है। पार्लियामेंट की दीवारें धुएं से सियाह है और अंदर बड़े पैमाने पर आग लगाई गई थी।
بیریکیڈنگ اور دیواریں بھی گر چکے ہیں. فوج اب مکمل کنٹرول میں ہے تاکہ عام زندگی نیپال میں واپس آ سکے. اسی دوران نیپال کے کئی علاقوں میں سخت مظاہرین نے سارا چیزوں کو جلا دیا. اسی دوران نیپال گنج کا کسٹم آفس بھی جلایا گیا. دفتری ریکارڈ، فرنیچر اور کاغذات سب راکھ کا ڈھیر بن گئے. اب بھی اندر دھواں اٹھ رہا ہے. فوجی وہاں کھڑے ہیں تاکہ مزید نقصان نہ ہو. دوسری جانب پولیس چوکی پر بھی مختلف حملے کیے گئے. ان کے سارے دیواریں توڑ دی گئی اور پولیس چوکی کا جو میز، کرسیاں اور کاغذات ہے وہ باہر نکال کر آگ لگا دی گئی. پولیس اہلکار اپنی جان بچا کر بھاگ گئے ہیں. بعد میں فوج نے سب علاقوں کا کنٹرول سنبھال لیا. آج صورتحال کچھ بہتر ہے. سڑکوں پر رکشے اور گاڑیاں چل رہی ہے لیکن فوج ہر طرف سخت نگرانی کر رہی ہے. جمناہا کے علاقے میں بھی شدید ہنگامہ ہوا تھا. وہاں آگ اور توڑ پھوڑ ہوئی لیکن اب پولیس اور فوج نے حالات پر قابو پا لیا ہے. اگرچہ معمولات زندگی نیپال میں واپس آنے لگے ہیں مگر عوام کے اندر غصہ اب بھی موجود ہے اور ملک ابھی مکمل طور پر پرسکون نہیں ہے. حکومت کو لگا کہ یہ احتجاج صرف آن لائن پلیٹ فارم پر لگنے والے بین کے خلاف ہے مگر حقیقت میں عوام کے اندر کا غصہ کہیں زیادہ گہرا تھا. وہ کرپشن، سیاسی خاندانوں کے بچوں کی عیاشی اور حکومت کی معاشی ناکامی کے خلاف بھڑک اٹھے تھے. صرف 24 گھنٹوں کے اندر صورتحال اتنی بگڑ گئی کہ سڑکوں پر نوجوانوں کے احتجاج نے طوفان کی شکل اختیار کر لی. پولیس نے گولیاں چلائے جس میں تقریباً 19 افراد مارے گئے، سینکڑوں زخمی ہوئے اور یہاں تک کہ ایک 12 سالہ بچہ بھی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا. اس کے بعد غصہ مزید بڑھ گیا اور عوام نے وزیراعظم اولی سمیت بڑے بڑے سیاسی لیڈرز کے استعفاء کا مطالبہ کر دیا. یہ کوئی ایک پارٹی یا ایک لیڈر کے خلاف احتجاج نہیں تھا بلکہ پورے نظام کے خلاف ایک بغاوت تھی. نوجوان کہہ رہے تھے کہ چاہے اولی ہو، پرچنڈ یا دیوبا یا 3 دہائیوں سے یہی لیڈرز جو ملک کو چلا رہے اور اب انہیں ہٹنا ہوگا. نیپال کے لوگوں نے نہ صرف احتجاج کیا بلکہ رہنماؤں کے گھروں کو آگ لگا دی اور یہاں تک کہ پارلیمنٹ کو بھی جلا دیا گیا. اس سب کی جڑیں معاشی بدحالی میں تھی. 10 سال پہلے جب نیپال نے نیا آئین بنایا اور بادشاہت کا خاتمہ کیا تو عوام کو امید تھی کہ اب ترقی ہوگی لیکن روزگار کے مواقع چونکہ کم ہو رہے تھے. ہزاروں نوجوان کو ہر سال ملک چھوڑنا پڑ رہا تھا اور سیاستدان عیش و آرام کی زندگی گزارتے رہے. اسی وجہ سے نوجوانوں نے سوشل میڈیا جیسے ہیش ٹیگ کے ذریعے نیپو کڈز میڈیا پر اپنی آواز اٹھا رہے تھے اور حکومت نے ان آوازوں کو دبانے کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی لگا دی لیکن یہ پابندی الٹا حکومت پر بھاری پڑ گئی. نوجوانوں نے احتجاج شروع کیا جیسے پولیس کی گولیوں نے اور زیادہ بھڑکا دیا. جلد ہی یہ تحریک صرف آزادی اظہار نہیں بلکہ کرپشن کے خلاف ایک بڑی عوامی بغاوت میں بدل گئی. پہلے تو وزیر داخلہ اور کچھ وزراء نے استعفے دیے. سوشل میڈیا پر پابندی بعد میں ہٹا دی گئی لیکن عوام اب وزیر اعظم کے استعفا کے بغیر پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں تھے. اولی کے خلاف نفرت اتنی بڑھ گئی کہ انہیں ہیلی کاپٹر کے ذریعے جان بچا کر بھاگنا پڑا. یہ احتجاج بنگلہ دیش اور سری لنکا کی تحریکوں سے بھی موازنہ کیا جا رہا ہے. فرق یہ ہے کہ نیپال میں حکومت نے جلد اپنی غلطی مان لی اور سب کو دہشت گرد یا بیرونی طاقتوں کا ایجنٹ قرار دینے کی بجائے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ نیپالی حکومت نے بنگلہ دیش کی حسین واجد کی حکومت کی غلطیوں سے کچھ سبق سیکھا ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا نیپال کے پرانے سیاستدان اپنی کرسی سے چپکے رہیں گے یا نئی نسل کو راستہ دیں گے کیونکہ نوجوان صاف کہہ چکے ہیں کہ اب انہیں ایک نیا آغاز چاہیے. اگر سیاسی جماعتیں مل کر شفاف تحقیقات اور ایک نئے نظام کی بنیاد ڈال دے تو یہ موقع تاریخ بدل سکتا ہے. نیپال اپنا نیشنل ڈے بھی قریب میں منانے جا رہا ہے. وہ دن جب نیا آئین آیا تھا. اگر اسی دن تک سیاسی جماعتیں اپنی غلطیوں کو تسلیم کر کے اصلاحات پر راضی ہو جائے
تو نیپال ایک پرامن نئے سفر پر نکل سکتا ہے، ورنہ یہ غصہ مزید خطرناک رخ اختیار کر سکتا ہے۔ آخر میں پیغام یہی ہے کہ نوجوان نسل کی خواہشات کو دبانے کی کوشش ہرگز کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اگر ان کی آواز نہ سنی جائے تو وہ کسی بھی وقت ایسا لاوا بن کر پھٹ سکتی ہے جو پورے نظام کو ہلا دے۔ مجھے دیجیے اجازت، کل تک اللہ حافظ۔